Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is MG Fasnakh. I am studying grade 4 at Tasha School. I would like to speak few words about Ramzan. Ramzan is the 9th month of the Islamic calendar. Ramzan is a time for Muslims to fast for the sake of Allah and offers more prayer than usual. It is a time to do charity. In this month, reward is 70 times. One good deed gives 70 rewards. In the last 10 days of Ramzan, Laylatul Qadr occurs. We do ihtikaf in the last 10 days of Ramzan, the month, and with the feast of Eid al-Fitr. Jazakallahu khaira. हमारे चैनल ज़फ़र डिजिटल को सब्सक्राइब करें. अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह. एक अजीब बात बताऊं, आप सबने नाम सुना होगा. देखो, आपकी बरकत से बात याद आई. आप सबने नाम सुना होगा एक अल्लाह के वली हज़रत हसन बसरी. बोलो कौन? हज़रत हसन बसरी. अच्छा, ये जिस घर में रहते थे ना, इनके घर में जो बाजू में पड़ोसी था ना, वो मजूसी यानी आग की इबादत करे. किसकी इबादत करे? हाँ, वो तो हज़रत हसन बसरी उसको समझाते रहे, कलमा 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 ला इलाहा इल्लल्लाह. और बताओ, ये समझाना ज़रूरी है कि नहीं? भाई ज़रूरी है. किसी को भलाई का हुक्म देना ये वाजिब, किसी को बुराई से रोकना ये वाजिब. अल्लाह ने हमको ऑर्डर दिया, कुन्तुम खैरा उम्मा उखरिजत लिन्नासि तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह. अल्लाह तबारक व तआला फरमाते तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हारा काम है भलाई का हुक्म देना, बुराइयों से रोकना. तो हज़रत हसन बसरी हो जो बाजू में पड़ोसी, मैंने अभी आपको बताया, मजूसी जो आग की पूजा करे, आग की इबादत करे, हज़रत हसन बसरी उसको समझावे एक अल्लाह एक अल्लाह एक अल्लाह. लेकिन वो माने नहीं. वो साहब बोले कि हमारा ताल्लुक अपनी जगह पर, हमारा संबंध अपनी जगह पर, हमारा आपस में पड़ोसी का लेन देन अपनी जगह पर, लेकिन मैं आग की इबादत करूँगा. हसन बसरी बहुत समझा. एक दिन हज़रत हसन बसरी को पता चला कि वो मजूसी अब तो बूढ़ा हो गया था, 80 साल उम्र हो गई थी. पता चला कि वो बहुत बीमार है और आखिरी सांसें ले रहा है. सारे डॉक्टरों ने जवाब दे दिया. तो हज़रत हसन बसरी दौड़ते दौड़ते आए. अब जैसे उसके घर में आए तो वो तो लेटा हुआ है, भाई बीमार है, वो तो लेटा हुआ है, आखिरी लंबी लंबी सांसें ले रहा है और सामने आग जल रही है. तो हज़रत हसन बसरी ने कहा, पढ़ लेना ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह. तो उसने कहा ना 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 ना, वो आग दिख रही ना, आग आग मैंने 80 साल उसी की इबादत की है. सुनना, हज़रत हसन बसरी ने फरमाया अच्छा उसकी इबादत की है तो चलो वो आग को यहाँ लेकर आओ. चलो सामने लेकर आए. हज़रत हसन बसरी ने कहा तू भी उसमें हाथ रख, मैं भी उसमें हाथ रखूँ. जिसका हाथ जल जाए वो हार गया और जिसका हाथ न जले उसका मज़हब सच्चा है. तो हसन बसरी ने कहा रख दे, तू हाथ रख दे. तो उसने कहा ना मैं तो हाथ नहीं रखूँ. तूने 80 साल इसकी इबादत की है, पहले तू रखेगा और वैसे भी तो मरने के करीब है, हाथ रखे मरेगा या बाद में मरेगा? तो कहा ना ना मैं तो हाथ नहीं रखूँ. तो हज़रत हसन बसरी ने कहा तू रखे न रखे ला इलाहा इल्लल्लाह करके हज़रत हसन बसरी ने अपना हाथ रखा और कहा मैं हाथ हटाऊंगा नहीं जब तक तू नहीं कहेगा हाथ निकाल ले, वहाँ तक मैं अपना हाथ आग में रखूंगा. अरे थोड़ी देर के बाद वो कहने लगा मेरे पड़ोसी हसन बसरी हाथ हटाओ, जल जाएगा जल जाएगा. अरे बहुत देर हो गई. बड़ी देर के बाद हज़रत हसन बसरी ने हाथ निकाला. अल्लाह की कसम हज़रत हसन बसरी का हाथ पहले भी रोशन था, आग में जाने के बाद और ज्यादा रोशन हो गया. अब समझना, पते की बात पर अब आ रहा हूं. अब वो मजूसी ने सब देखा, कहा कलमा पढ़ा दो ना, कलमा पढ़ा दो. हज़रत हसन बसरी ने यूँ गले लगाया और बोलो एक आवाज़ आई, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. कलमा पढ़ा दिया. अच्छा कलमा पढ़ा दिया. अब हज़रत हसन बसरी ने कहा मेरा बहुत बड़ा काम हो गया, अल्लाह ने तेरे को जहन्नम से आज़ाद कर दिया, अल्लाह ने मेरे हाथ से एक आदमी को ईमान नसीब कर दिया. हज़रत हसन बसरी कहते ठीक है मैं जाता हूँ, मैं थोड़ी देर के बाद आता हूँ. उसने कहा जाना नहीं, पहले लेटर लिखो. कहा लेटर? हज़रत हसन बसरी ने कहा कौन सा लेटर? उसने कहा देखो वहाँ एक चमड़े का टुकड़ा रखा है, लो हाथ में, और उसमें अल्लाह को लिखो. ये लिखो अल्लाह को कि मैं हसन बसरी, और फिर ये लिखो कि ये इसने ईमान कबूल किया है, मेरा नाम लिखो, इसने ईमान कबूल किया है. और ये भी लिखो अल्लाह को
کہ اس کو قبر میں عذاب مت دینا، کیونکہ 80 سال میں نے اللہ کے ساتھ شرک کا معاملہ کیا، تو اللہ کو 3 باتیں لکھو، ایک تو اپنا نام لکھو، دوسرا میرا نام لکھو، اور تیسرے اللہ کو لکھو کہ اس کو قبر میں عذاب مت دینا۔ حضرت حسن بصری زور سے رونے لگے، کہا یہ کام میں نہیں کروں گا، کیونکہ اللہ کو لیٹر لکھنا یہ ہم بندوں کے بس کی بات نہیں ہے۔ آیت الکرسی ہے نا، آیت الکرسی، اس میں اللہ نے کہا ہمت ہے میرے سامنے سفارش کرنے کی، بلکہ اللہ کہتا کون ہے جو میرے سامنے سفارش کرے گا، کس میں طاقت ہے جو میرے سامنے سفارش کرے۔ آیت الکرسی میں آپ پڑھو، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض۔ پھر کیا کہتے ہیں اللہ؟ من کون ہے؟ من کے معنی کون؟ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم۔ اللہ فرماتے کون ہے، کس میں ہمت ہے جو میرے سامنے سفارش کرے، میں وہ ہوں جو سارے آسمان اور زمین کو سنبھالنے والا۔ تو حضرت حسن بصری نے کہا بھائی تو نے کلمہ پڑھ لیا، معاملہ ختم ہو گیا، اب یہ لیٹر لکھانے کا، نے میرا نام لکھنے کا، نے تیرا نام لکھنے کا، نے اللہ قبر میں عذاب مت دینا، یہ میرے بس کی بات نہیں۔ تو مجوسی نے کیا، وہ مجوسی تو نہیں رہا، اب تو وہ مسلمان ہو گیا، وہ کہنے لگا میری زندگی کی آخری تمنا ہے، لکھ دو نا، خط لکھ دو نا، میرے کو ناراض مت کرو نا، تمہارا کیا جائے گا، تم نے آگ میں ہاتھ ڈالا، اللہ نے تمہارا ہاتھ نہیں جلایا، تو تم تو اللہ کے سامنے سفارش کر سکتے ہو، خالی اتنا لکھ دو کہ میں حسن بصری اور میرا نام لکھ دو، اور کہہ دو کہ اللہ اس کو قبر میں عذاب مت دینا، ورنہ میں 80 سال کا بوڑھا قبر میں جاؤں گا اور اللہ ہتھوڑے سے مارے گا، تو کیا تم کو اچھا لگے گا؟ حضرت حسن بصری اور جتنے لوگ دوسرے تھے نا، سب نے کہا بھائی لکھ دو نا۔ تو حضرت حسن بصری نے چمڑے کے ٹکڑے پہ بولو لکھ دیا کہ السلام علیکم، اے اللہ میں حسن بصری، اور یہ کلمہ پڑھا، ہم سب گواہ ہیں، اللہ اس کو قبر میں عذاب مت دینا۔ اور حسن بصری نے وہ لپیٹ کر دیا، بس لپیٹ کر دیا، وہ اس نے اپنے ہاتھ میں لیا اور پھر ایک بار کلمہ پڑھا اور اللہ کو پیارا ہو گیا۔ اب اس نے وصیت کر لی کہ یہ جو لیٹر جو لکھا جائے گا نا وہ میری قبر میں رکھ دینا۔ حضرت حسن بصری نے کہا کہ دیکھو اس کا انتقال ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون، لاؤ وہ لیٹر واپس دو۔ سب گھر والوں نے کہا نہیں، وصیت کیا قبر میں رکھنے کا ہے، چلو قبر میں لے گئے۔ حسن بصری نے جنازے کی نماز پڑھائی، غسل ہوا، کفن ہوا، دفن کرنے کے ٹائم پہ وہ لیٹر حسن بصری کہتے میری آنکھوں کے سامنے رکھ دیا گیا، میں منع کرتا رہ گیا کہ مت رکھو، اللہ کے سامنے میرے لیٹر کی کوئی ویلیو نہیں ہے، لیکن کہتے گھر والوں نے رکھا، مٹی ڈال دی۔ حضرت حسن بصری کہتے میں رات کو آیا، عشاء کی نماز پڑھایا، عشاء کی نماز کے بعد میرے کو کھانا بھی اچھا نہیں لگا۔ حضرت حسن بصری کہتے بستر پر لیٹ گیا اور روتا رہا کہ اللہ معاف کرنا، تیرے سامنے کسی کی ہمت اور طاقت اور حوصلہ نہیں ہوتا کہ تجھے لیٹر لکھے، تجھے خط لکھے، لیکن میں نے ان کے کہنے پر لکھ دیا، اللہ میرے کو معاف کر دینا۔ حسن بصری کہتے اللہ کی قسم روتے روتے میرے کو نیند آ گئی، میں نے خواب میں دیکھا کہ وہ جس نے کلمہ پڑھا، میں نے خواب میں دیکھا وہ تو جنت میں گھوم رہا ہے۔ ارے بولو میں نے خواب میں دیکھا وہ کہاں گھوم رہا ہے؟ تو حسن بصری کہتے کہ میں نے کہا تو تیرے کو تو ابھی تو دفن کیے۔ کہا کیا دفن کیے؟ تم لوگ قبرستان کے باہر بھی نہیں گئے ہوں گے، اس سے پہلے اللہ نے قبر کو جنت کا باغ بنا دیا، اور کہاں سے کہاں تک میری قبر کو پھیلا دیا، اور میری جنت بہت لمبی چوڑی ہے۔ کہا ابھی تو تھوڑا ہی گھوما ہوں، گھومنا باقی ہے۔ تو حسن بصری نے فرمایا کہ وہ میرا لیٹر، کہتا کون سا؟ وہ خواب میں کہتا کون سا لیٹر؟ کہا وہ میں نے لکھ کر دیا تھا، میرا نام تمہارا نام اللہ ماں۔ کہاں وہ لیٹر؟ ہاں یہ لے لو، اس کی ضرورت نہیں پڑی، بولو سبحان اللہ۔ کہاں یہ لے لو اس کی ضرورت؟ کہا حسن بصری نے کہا ضرورت نہیں پڑی مطلب؟ ارے کہا جیسے تم لوگ یہاں سے گئے نا میرے کو دفن کر کے گئے، ارے فرشتے سوال جواب پوچھنے آوے، اس سے پہلے اللہ نے کہا ارے اس نے آخری وقت میں کلمہ پڑھ لیا ہے، کوئی سوال جواب نہیں، اور جو بھی میرا بندہ بندی کلمہ لے کر آتا ہے کوئی حساب کتاب نہیں، میں اسی وقت قبر کو جنت کا باغ بنا دیتا ہوں۔ تو کہا وہ تو میرے کو ایسا ہی جنت کا باغ مل گیا، مجھے آپ کے لیٹر کی ضرورت، لو تمہارا لیٹر واپس لے لو، تمہاری امانت تمہارے حوالے۔ حسن بصری کہتے میں رات کو چوک کے اٹھا، دیکھا تو وہ خط میرے ہاتھ میں موجود تھا، وہ خط میرے ہاتھ میں موجود تھا۔ اور حسن بصری کہتے میں نے وضو کیا، 2 رکعت نماز پڑھ کے اللہ کو کہا اللہ 80 سال میں اس نے 2 مرتبہ کلمہ پڑھا، ایک میں نے پڑھایا تب پڑھا،
اور ایک موت کے وقت پڑھا، اللہ جو 80 سال میں 2 بار کلمہ پڑھے، اللہ تو اس کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے۔ تو حسن بصری کہتے ہیں ہم لوگ جو 50 اور 60 اور 70 سال سے ایک ہی کلمہ پڑھتے لا الہ الا اللہ، یقیناً اللہ تو ہماری قبر کو بھی جنت کا باغ بنا دے گا۔ تو یہ کلمے میں وہ طاقت ہے، لیکن یقین ہونا چاہیے کہ کرنے دھرنے والا کون؟ یقین ہونا چاہیے کرنے دھرنے والا کون؟ اللہ، تب جا کر یہ کلمہ کام کرتا ہے۔ ہمارے چینل ظفر ڈیجیٹل کو سبسکرائب کریں۔